ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے آیا ہو ہر مسلمان پہ آیا ہو ہر مسلمان پہ کہ کافر قادیانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے دیا ختم نبوت پہ رضا کے علم نے پہرا دیا ختم نبوت پہ رضا کے علم نے پہرا بتایا کھول کے مطلب بتایا کھول کے مطلب کیا آخر زمانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے آیا ہو ہر مسلمان پہ آیا ہو ہر مسلمان پہ کہ کافر قادیانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے کیا مبغوت جس نے برملا مرزا کے چیلوں کو کیا مبغوت جس نے برملا مرزا کے چیلوں کو اسی کردار و عظمت کا اسی کردار و عظمت کا ہمالا شاہ نورانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے نبی کی شان پہ پہرا دیا ہم نے زمانے میں نبی کی شان پہ پہرا دیا ہم نے زمانے میں نبی کی شان پہ پہرا دیا ہم نے زمانے میں اسی عنوان پہ ممتاز اسی عنوان پہ ممتاز غازی کی کہانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے آیا ہو ہر مسلمان پہ آیا ہو ہر مسلمان پہ کہ کافر قادیانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے میرے قائد محترم کیا فرماتے ہیں کیا کمال انداز ہے سنیے ذرا جو جانے کا دیانی کو اگر مومن تو کافر ہے جو جانے کا دیانی کو اگر مومن تو کافر ہے جو جانے کا دیانی کو اگر مومن تو کافر ہے اے آصف یہ حقیقت ہم اے آصف یہ حقیقت ہم نے دنیا کو بتانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی ہے آیا ہو ہر مسلمان پہ آیا ہو ہر مسلمان پہ کہ کافر ایسے نہیں جا مل کے ذرا آیا ہو ہر مسلمان پہ آیا ہو ہر مسلمان پہ کہ کافر قادیانی ہے ستم برسات کے دن نے یہی کی ترجمانی